سورہ بقرہ کے اندر آخر آیات ہیں جنہیں عرش کا خزانہ کہا گیا. ان آخر آیات کے اندر ایک دعا ہے, دعا یہ بھی ہے کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا, اے اللہ ہم سے مت مؤاخذہ کیجیے, پوچھو مت جو ہم سے بھول ہو گئی یا خطا ہو گئی. یعنی اللہ کی بارگاہ سے پہلے ہی گزارش کی جا رہی, مالک ہماری بھول اور ہماری خطاؤں کو معاف فرما دینا. چنانچہ سیدنا عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ ام المومنین سے روایت ہے کہ میں نے بعد نمازوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دعا کرتے سنا, اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اے اللہ میرا حساب آسان فرما. میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسان حساب کا کیا مطلب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آسان حساب یہ ہے کہ بندے کے اعمال نامے پر نظر ڈالی جائے اور پھر اس سے درگزر کی جائے, یعنی کوئی پوچھ گچھ اور جرح نہ کی جائے. بات یہ ہے کہ جس کے حساب میں اس دن جرح کی جائے گی یا روک لیا جائے گا, عائشہ اس کی خیر نہیں, وہ ہلاک ہو جائے گا. اللہ رب العالمین ہم سب کو اس دعا کی کثرت سے ورد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اللہ میری آپ کی ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. آمین.